बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के न्यायालयी फैसले को लेकर जिस तरीके से एक कैंपेन की गई है नून लीग की इत्तेहादी हुकूमत पर, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने आज बिजलियां गिरा दी हैं। तहरीक इंसाफ के वकला ने क्या मौक़िफ़ अपनाया है और चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने इमरान खान की न्यायालयी के हवाले से क्या ऑब्जर्वेशंस दिए हैं। पूरी सूरत हाल तब्दील हो गई है, बाजी तब्दील होती दिखाई दे रही है। इसकी समात का मुख्तसर आबाल मैं आपके सामने रखूंगा और आगे जो वीडियो क्लिप है वो भी आप समात करेंगे। बैरिस्टर अली जफर ने इस हवाले से क्या कहा है। पीटीआई के जो वकला हैं वो आज बैरिस्टर अली जफर और अली गौहर जो है वो आज मौजूद थे और चूंकि एक शोक का माहौल था, बहुत सारी सहाफ़ी बरादरी यहाँ पर मौजूद थी। जिस तरह अरशद शरीफ का बेमाना मर्डर हुआ है, इस हवाले से लोग बड़े अफसरदा थे, दुखी थे। लेकिन इमरान खान की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जरिए जो न्यायालय हुई है उस पर चूंकि बहुत सारे सवालात थे कि ये न्यायालय जो है वो अगली पूरी टर्म के लिए है या सिर्फ जो है वो अगले कोई भी वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। तो जो पीटीआई के वकला हैं उन्होंने इसके अंदर जो है मौक़िफ़ अपनाया है कि अभी चूंकि तफसीली फैसला आया नहीं है और उसके साथ ही जो मीडिया है उसके ऊपर कैंपेन शुरू हो गई है। और जब अगला इलेक्शन जो है NA-45 है कुरम का हल्का, वहाँ से खान साहब ने इलेक्शन लड़ना है, तो इस माहौल के अंदर जो है फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो आर्डर है उसको सस्पेंड किया जाए। इस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि कोई रिटर्न आर्डर, कोई तस्दीक शुदा कापी वो अगर आप हमें प्रोवाइड कर दें तो हम उसको मुअत्तल कर सकते हैं। देखा जा सकता है कानून के मुताबिक मुअत्तल करना है नहीं करना। इस पर जो है वो बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि सर वो तस्दीक शुदा कापी तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दे नहीं रहा, एक मेंबर ने उस पर दस्तखत नहीं किए, लेकिन जल्दी के अंदर जो है वो ये सारा काम किया गया है, हालांकि इतनी जल्दी की जरूरत नहीं थी। तो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने सवाल उठाया कि मुझे ये नुक्ता बताएं कि इस केस के अंदर जो साइल है उसको इतनी एमरजेंसी क्या है। तो इस पर जो वकला है उन्होंने दलाइल दिए कि सर आगे NA-45 का इलेक्शन है, वो कंटेस्ट करना है और फिर ये सारी चीज़ें जो है वो इस वजह से ये ज़रूरी है और इसकी वजह से मीडिया के अंदर एक कैंपेन चली हुई है। तो इस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि तफसीली फैसला मौजूद नहीं है तो किस फैसले को हम उड़ा कर रख दें। एमरजेंसी नहीं है, तस्दीक शुदा कापी दें। मेंबर वापस पार्लियामेंट तो जा नहीं रहा, अगर जा रहा है तो वो बताइए। प्रेस को उन्होंने बताया कापी जारी की गई, वेबसाइट पर कापी मौजूद है। तो ये जब कहा गया वकला की तरफ से तो उन्होंने कहा ये अदालत प्रेसिडेंट सेट नहीं कर सकती। जो जेल में पड़े हुए लोग हैं उनको रिलीफ देना और मामला होता है, उसको इसके साथ ना मिलाया जाए। इस कोर्ट की जाली जजमेंट्स इसी कोर्ट के अंदर उसके खिलाफ फैसले आए हैं, उड़ाया है, फैसला तब्दील किया जा सकता है, कमी बेशी हो सकती है, ये वकला ने कहा। फॉरेन फंडिंग फैसला भी तब्दील किया गया, ये भी बताया गया। तो लेकिन इस पूरे मामले के अंदर जो है वो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने ऑब्जर्वेशन दी है, ये आर्डर के अंदर तो नहीं है। उन्होंने कहा कि जब भी ये तफसीली फैसला आए तो आप अदालत में आ सकते हैं। ये अदालत जो है इस पूरे मामले को ऑब्जर्व भी कर रही है। इसके साथ जो है वो मजीद बताया गया है कि आपको एमरजेंसी तो नहीं है, लेकिन ये चूंकि इमरान खान जो उनका मियाँ वाली का हल्का है वहां से D सीट हुए हैं, अभी फौजदारी कार्रवाई भी तब होगी जब तफसीली फैसला आएगा। तो इस बुनियाद पर एमरजेंसी नहीं है, लेकिन उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी कि ये अगला इलेक्शन भी चूंकि इमरान खान साहब लड़ सकते हैं तो इसलिए आपको इतनी घबराने की जरूरत नहीं है। तो मैं समझता हूँ नून लीग के वो सहाफ़ी, वो बहुत सारे लोग जो है वो जो एक प्रोपेगेंडा था, जिस तरीके से मीडिया वार लड़ी गई कि शायद वो अगला जो इलेक्शन की ये टर्म पूरी होगी तो उस टर्म के लिए न्यायालय हुई है। कम अज कम ये आज जो कन्फ्यूजन है वो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने दूर की है कि वो अगला ज़िमनी इलेक्शन भी लड़ सकते हैं, क्योंकि आर्टिकल 63 1P के तहत ये जो फैसला आया है इसका कोई ज्यादा इम्पैक्ट नहीं होगा। यही वजह है कि नून लीग लंदन और नून लीग पाकिस्तान समेत फजल और रहमान पीपल्स पार्टी सब के अंदर ये परेशानी है कि ये हमें बहुत बड़ा चूना लगाया गया है और इमरान खान तो अगले इलेक्शन के अंदर भी आएगा और हमारे लिए ये चीज़ें मुश्किल हैं। लेकिन ये पूरी जो बात है वो आप बैरिस्टर अली जफर साहब जो है उन्होंने जो बात की है वो ज़रा आप बराह रास्त सुनिएगा। सत्या कापी जारी ना करना। ये देखें, हमने कहा था कि वो जो ऑर्डर है उससे इलेक्शन जो हो रहा है NA-45 में वहाँ वो रुक जाएगा या वो उस पर एप्लीकेशन एक आ गई है कि उसको रोका जाए।
تو جج صاحب نے آبزرویشن کیا ہے کہ نہیں یہ آرڈر جو ہے یہ ڈسکوالیفیکیشن کا آرڈر نہیں ہے, یہ صرف ڈی سیٹنگ کا آرڈر ہے, صرف اسی سیٹ تک وہ اس کا تعلق ہے جس سیٹ سے میاں والی سیٹ سے وہ ڈی سیٹ ہوئے, اس کا مستقبل میں کوئی نہیں اثر. یہ آبزرویشن دی ہے انہوں نے ابھی آرڈر اور آرڈر میں لکھوایا نہیں, لیکن آبزرویشن دے کے یہ کہا ہے کہ اس میں کوئی ایجنسی نہیں نظر آ رہی, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بے شک جس وقت آپ کو سرٹیفائڈ کاپی ملتی ہے آپ فائل کر لیں تو میں سماعت کر لوں گا. تو ابھی صورتحال کیا ہے؟ کرم کے الیکشن میں عمران خان حصہ لے رہے ہیں, تو وہاں پہ بھی کوئی اعتراضات داخل کیے گئے ان کے امیدوار ہونے کے کیے تھے, لیکن اس پہ جج صاحب نے آبزرویشن دی ہے کہ ان کا کوئی امپیکٹ یا افیکٹ نہیں ہو سکتا. چیف جسٹس اطمین اللہ نے یہ کہا ہے, مگر وہ معاملہ ریٹرننگ افسروں نے اس کو کیسے ڈیل کیا ہے وہاں کرم؟ ابھی تک نہیں کیا. ابھی تک نہیں کیا. اور کیا انہوں نے ان سے مصدقہ کاپی نہیں مانگی الیکشن کمیشن کے حکم کی؟ I'm sure مانگی ہوگی. اچھا, تو یہ بتائیں کہ کس طریقے سے سیاسی طور پہ متاثر ہو رہی ہے آپ کی کیمپین الیکشن کمیشن کے اس آرڈر سے؟ دیکھیں آبویسلی جی اس پہ ایک تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ باہر نکلنا چاہ رہے تھے ان کو اسی لیے ہم نے روکا ہوا ہے کہ یہ کیونکہ ہم لیگل کورس اپنا جو ہائی کورٹ میں جو ریٹ کی ہوئی ہے اس کی سماعت کرنا چاہ رہے ہیں, تو ان کو روکا ہوا ہے. ایک تو وہ ادھر ایک غصہ اور وہ ہے, اور دوسرا کچھ لوگ یہ بھی اس کا اثر تو ضرور ہوتا ہوگا نا لوگوں پہ کہ جناب ایک شخص کو نااہل قرار دے دیا, جو حکومت ہے یا جو اپوزیشن ہے وہ اس کو استعمال کر رہی ہے غلط طریقے سے اور کوشش کر رہی ہے اپنی کیمپین کر کے مس انٹرپریٹ کر کے غلط تشریح کر کے باتیں کر رہی ہے, تو اس کا وہ ایک ان کے حصے کا کیمپین کا حصہ بن گیا ہے یہ آرڈر. تو یہ تو ایک امپیکٹ ہے اس کا الیکشن پہ. تو عمران خان نے جمعے کا وقت دیا ہے لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کرنے کے لیے, تو آپ کیا توقع کر رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس سے پہلے کوئی فیصلہ دے دے گی؟ جی دیکھیں میں تو آج دوپہر تک اگر ہمیں مل جاتا ہے آرڈر جس طرح عدالت صاحب نے کہا ہے تو انشاءاللہ میں تو دوپہر کو واپس آ جاؤں گا. لیکن یہ جو آرڈر ہے اس کو آپ ہائی کورٹ میں تو چیلنج کر رہے ہیں, مگر ابھی تک جو میڈیا پہ آرڈر تو آ چکا ہے, اس کی تفصیلات بھی آ چکی ہیں, تو اس میں کیا قانونی حکم ہے آپ کے خیال میں؟ اور یہ جو ٹرائل کے لیے ریفر کیا ہے معاملہ یہ ابھی تک ہوا نہیں ہے, تو کیسے اس کو آپ دیکھیں جی آپ کو میں کہتا ہوں کہ آپ نے ایک کرائم کیا اور آپ کو ٹرائل کی ضرورت ہے. میں آپ کو کہتا ہوں ٹھیک ہے بھائی ان کا کیس ٹرائل پہ بھیج دیں, فیصلہ ہوگا ٹرائل کورٹ میں, آپ اپنا ایویڈنس لائیں گے, آپ کے اگینسٹ آئے گا, آپ اپنی کراس ایگزامینیشن کریں گے اور پراپر ٹرائل فیئر ٹرائل جو آرٹیکل 10A کا ہے آپ کا پھر فیصلہ ہوگا کہ آپ نے کوئی کرائم کیا ہے کہ نہیں کیا. لیکن ان دا مین ٹائم میں بھی فیصلہ کر دیتا ہوں ساتھ کہ ٹھیک ہے میں بھیج تو رہا ہوں آپ کا ٹرائل پہ, لیکن میں کہہ دیتا ہوں آپ نے کرائم کیا. یہ دونوں چیزیں تو نہیں ہو سکتی نا. برسر صاحب آخر میں یہ بتا دیں کہ آپ ایک سیاستدان بھی ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے کہ پہلے نواز شریف کو اور آپ عمران خان کو تکنیکی بنیادوں پہ ناک آؤٹ کیا جا رہا ہے سیاست سے باہر کر کے, تو اس میں نقصان تو سیاسی اور جمہوری عمل کا نہیں ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایبسلیوٹلی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. جہاں آپ پبلک کے میدان میں, جب آپ جمہوریت کے میدان میں, جب آپ ان سے نظر آ رہا ہے آپ کو کہ آپ کی ہار ہے, تو پھر اس قسم کے آرڈرز جو ہیں اس میں ایک ان الیکٹڈ لوگ, اپوائنٹڈ لوگ کوئی قانون کے بغیر نااہل کر دیتے ہیں ایک سب سے پاپولر لیڈر کو, اور میدان جو ہے جمہوریت کا جو الیکشنز کا اسے باہر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کو ہر سٹیزن کو, ہر شہری کو جو آئین اور قانون کو سمجھتا ہے اس کو فکر 1F کے حوالے سے سپریم کورٹ کو کوئی حتمی فیصلہ دینا چاہیے تاحیات نااہلی کے حوالے سے. دیکھیں 62(1F) تو ہمارے اوپر لگایا نہیں, لیکن دیکھیں نااہلی جو تکنیکی بنیادوں پہ ہو رہی ہے, میرا خیال ہے پارلیمنٹ کو اسٹیپ ان کرنا چاہیے اور پارلیمنٹ کو اس قانون میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے, کلیئرٹی کی ضرورت ہے. ویسے صاحب ایک سوال, آخری سوال, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پاپولر لیڈر ہوتا ہے جس طرح متی صاحب نے بات کیا نواز شریف صاحب کے حوالے سے, عمران خان کے حوالے سے, ان لوگوں کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے میں کن لوگوں کا ان کے پیچھے ہاتھ ہوتا ہے؟ وہ کون سے لوگ ہوتے ہیں جو ان کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں جی میری نظر میں یہ جو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے بڑے غیر آئینی, غیر قانونی, بے بنیاد آرڈر کے ذریعے, اس کے پیچھے تو مجھے پتہ نہیں کون ہے, لیکن یہ ہے غلط اور اس طرح ہونا نہیں چاہیے. لیکن یہ جو طریقہ کار ہے کہ آپ اگر, تو دیکھیں میرا کوئی ایشو نہیں ہوتا اگر قانون ہو اور قانون یہ کہتا ہو کہ کوئی انسٹیٹیوشن ڈسکوالیفائی کر سکتی ہے, اس کو فالو کریں اور ڈسکوالیفیکیشن کریں. مثلاً الیکشن ایکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ آپ سیشن کورٹ میں کمپلین کریں گے, یا پڑھا تھا جج صاحب کے سامنے ابھی, کمپلین کریں گے, وہ کمپلین جو ہے وہ جائے گا سیشن کورٹ, وہاں ٹرائل ہوگی,
اور سیشن کورٹ اگر کہے مس ڈکلیریشن ہے تو پھر آپ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں. مجھے کوئی ایشو نہیں. تو بس یہ واضح ہو گیا ہے چیف جسٹس اطہر اللہ کی آبزرویشن سے کہ وہ عمران خان الیکشن لڑ سکتے ہیں اور وہ نااہل نہیں ہوئے بلکہ سیٹ سے محروم کیے گئے. یہ تو آبزرویشن آئی ہے. بہت شکریہ.